بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پرفیکٹ کیمسٹری سیریز میں پرفیکٹ کیمسٹری سیریز یوٹیوب چینل میں خوش آمدید. ایک نیو اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہیں جس میں شفقت محمود صاحب نے اعلان کیا ہے کہ تمام جو ہیں ایجوکیشنل ادارے جو ہیں جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں یا سکولز ہیں ان کے جو سربراہان ہیں ان سے انہوں نے جو ہے کہا ہے کہ آپ جو ہے 3 دن کے اندر بچوں کا ڈیٹا جمع کرائیں دفتر کے اندر, کیونکہ جو بچے مزدور تک پر تعلق رکھتے ہیں ان کے لیے اسکالرشپ کا انتظام کیا جائے, خاص طور پر بھٹا پہ جو کام کرتے ہیں بھٹا مزدور کے جو بچے ہوتے ہیں ان کے لیے جو ہے انہوں نے ایک پیکج کا اعلان کیا ہے کہ ان کے جو نام جو ہے فوری طور پہ دیے جائیں تاکہ ان کے بچوں کا اسکالرشپ جو ہے لگا دیا جائے. یہ گورنمنٹ کی بہت بڑی کامیاب کاوش ہے جس اس کاوش کو سراہا گیا ہے کہ تمام اسٹوڈنٹ جو ہیں اس سے بہت خوش ہیں. انشاءاللہ تعالی جو بھی اپڈیٹ ملے گی وہ آپ تک شیئر کرتے ہیں گے. ملیں گے پھر انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم. اللہ حافظ.